अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है, ये 10वीं जमात के लिए है, 10वीं जमात के तलबा व तालिबात के लिए है। मशहूर नाज़म गो नज़ीर अकबर आबादी, उनके हालात ज़िंदगी और अदबी खतवा। नज़ीर अकबर आबादी के हालात ज़िंदगी और अदबी खदमात, उसी के बारे में आज हमें पढ़ना है। सबसे पहले हम लिखेंगे हालात ज़िंदगी। पहले हम हालात ज़िंदगी के बारे में उससे नज़ीर अकबर आबादी के हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद उनके हालात ज़िंदगी, उसके बाद अदबी खदमात। तो ये जो उर्दू नज़म है, क्योंकि ये मशहूर नज़म निगार है, उन्होंने ज़्यादा नज़म उर्दू नज़म की तरफ ध्यान दे दिया, गज़ल गोई भी की है। तो उर्दू नज़म को नए मौज़ूआत, नए तौर तरीक़ों से आराइस्ता करने वाले शायर नज़ीर अकबर आबादी 1724 में दिल्ली में पैदा हो गए। 1724 में दिल्ली में पैदा हो गए। आपका यानी नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम वली मोहम्मद था। असल नाम वली मोहम्मद। वली मोहम्मद और नज़ीर तखल्लुस करते थे। तखल्लुस नज़ीर, उनका असल नाम वली मोहम्मद था और नज़ीर तखल्लुस करते थे। आपके वालिद का नाम, अगर वालिद का नाम आपके वालिद का नाम है मोहम्मद फारूक, जो औसत यानी दरमियानी दर्जे के तालीम याफ्ता थे, न उन्होंने ज़्यादा पढ़ा है और न उन्होंने कम पढ़ा है। आपने यानी नज़ीर अकबर आबादी ने अपनी इब्तिदाई तालीम अपने ही घर में हासिल करने के बाद जिन शख्सियतों के साथ उन्होंने इस्तिफादा किया है, उनका नाम है मौलवी काजिम और मिला वजी। ये दो शख्सियत है जिनके साथ उन्होंने राब्ता किया है, इस्तिफादा किया है, फायदा उठाया है। जिन हस्तियों से उसने फायदा उठाया है। फारसी और अरबी में अच्छी तालीम हासिल की। किसने? नज़ीर अकबर आबादी ने अच्छी तालीम हासिल की। लेकिन जब दिल्ली में हालात खराब हो गई, जब दिल्ली में अहमद शाह अब्दाली ने हमला किया, जब दिल्ली में अहमद शाह अब्दाली ने हमला किया तो आप दिल्ली छोड़कर चले गए। कहां? आगरा चले गए। जब आगरा पहुंचे, लेकिन इब्तिदाई दौर, क्योंकि नया देश था, नई जगह थी, तो इब्तिदाई दौर तंगदस्ती में गुजारा। इब्तिदाई दौर तंगदस्ती में गुजरने की वजह से उन्होंने मुलाजमत इख्तियार की और बहैसियत उस्ताद वो काम करने लगे। सिर्फ उस्ताद ही नहीं, बल्कि उसके बाद वो जो लोगों के साथ जो आपसी भाईचारा है, हमसायगी है, वगैरह वगैरह, उसमें वो हिस्सा लेने लगा। यानी किस में? रंग रैलियां गए। अकिस चीज़स बेकिस चीज़स अमन यमन सत ओस पकान वगैरह, वथान बहन, या पतंगबाजी, शतरंजबाजी, यानी प्रत कुछ चीज सत, हर एक चीज के साथ वो हिस्सा लेता था, ताकि उसका जहन फिर परेशानियों से दूर रहे। तो आप एक खुशबाश
اور زندہ دل انسان تھے. آپ نے طویل عمر پائی ہے. اس کی وجہ سے آپ نے, کیونکہ انہوں نے ایک دوسرے سے اٹھنے بیٹھنے کا جو طریقہ اختیار کیا ہے, اس کی وجہ سے آپ نے وہ پریشانیوں سے باہر آ گئے, تو آپ نے طویل عمر اختیار کی اور آخری عمر میں وہ فالج ہو گئے, جس کی وجہ سے اس نے گوشہ نشینی اختیار کی, الگ زندگی اختیار, الگ بیٹھ گئے, اور اسی حالت میں 1830 میں انتقال کر گئے. تو پھر میں بتاؤں گا, دوبارہ بتاؤں گا. میں نے آپ کو یہ اس میں کشمیری میں اردو میں بتایا, کاشر پٲٹھۍ ون بہٕ دپان اردو نظمس یُس نو زت دیُت سُہ ہسا دیُت نذیر اکبر آبادین, یہ ہسا نذیر اکبر آبادین ہسا دیُت سُہ. تو نذیر اکبر آبادی ہسا چھُ 1714 مز دِلہِ منٛز زامُت. تٔمۍ سُنٛد اصل ناو اوس ولی محمد تہٕ نذیر اوس تخلص کران. تٔمۍ سٕنٛدِس مٲلِس اوس ناو محمد فاروق, تہٕ یُس اوسط درجنُک نہ زیادٕ تو نہ کم تعلیٖم یافتہٕ اوس. تٔمۍ کٔر پنٕنۍ زندگی ابتدائی تعلیٖم حٲصِل کٔرِتھ مولوی کاظمس تہٕ ملا وجوہس سۭتۍ استفادہ فٲیدٕ تُلُن. فارسی عربی تعلیٖم کرنہٕ پتہٕ یہ ہسا یہ گئی دِلہِ منٛز حالات خراب. احمد شاہ ابدالین کٔرۍ حملہٕ, ییٚمہِ موٗجوٗب أمِس دہلی ترٛاوُن پیوٚو. پتہٕ گٔے آگرہ یُتھُے ووت تتہِ اوس نٔو زندگی اختیار کرٕنۍ, نوٚو طور طریٖقہٕ یتھ منٛز أمِس گۄڈٕنیتھ پریشٲنی گٔے تہٕ تنگ دستی گٔیس, مگر تٔمۍ کٔر پتہٕ تمہِ موٗجوٗب بٲزِ تہِ استاد گوٚو تعینات. تہٕ تٔتھۍ منٛز اوس سُہ گام والٮ۪ن سۭتۍ وۄتھان بیہان, ہمساین سۭتۍ رنگ رٔلیا, شطرنج وغیرہ, شطرنگ بازی, یِم چیٖز تہٕ دپان تٔمۍ ہسا کٔر واریاہ طویل زندگی, واریاہس کالس روٗد سُہ زندٕ. مگر لاسٹس پٮ۪ٹھ سا گوٚو تس اللہ تعالیٰ بچٲیِن فالج, جس کی وجہ سے اس نے گوشہ نشینی اختیار کی تو 1803 مز گو یہ دنیا. یہ اس کے حالات زندگی ہے. جو ادبی خدمات ہے, اگر ادبی خدمات کے بارے میں ہم بتائیں گے تو ادبی خدمات مز دپان یس ہسا کیا چھُنس ناو مولوی نذیر اکبر آبادی, تٔمۍ ہسا کٔر کٲم, نٔو آواز سا أنِتھ اردو نظمس مز, یعنی نیو وسطو سان, نین نشادیو سۭتۍ, نیو طور طریقو سۭتۍ ہسا اوٚن تٔمۍ نوٚو شان اکھ اردو نظمس منٛز. تٔمۍ کیٛاہ کٔر کٲم, نوٚو وتھ کٔرٕن تلاش امہِ خٲطرٕ نظمہٕ خٲطرٕ, تہٕ دپان تٔمۍ سٕنٛزِ شاعری منٛز, تٔمۍ سٕنٛزِ اتھ منٛز ہسا چھُ ہندوستانٕچ تہذیٖب یِوان اَتھِ, روایت چھُپِتھ. تہٕ تٔمۍ ہسا کوٚر نہٕ صرف نظمٕے یٲتۍ لیکھِن نہٕ کینٛہہ بلکہِ غزل گوٚو یہِ تہِ. تٔمۍ تتھ منٛز ہسا چھُ تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن نظمن منٛز حقیٖقی رنگ روان دوان, بیانس منٛز چھنہٕ کٕہٕنۍ یہ ہسا یہِ بناوٹ, تہٕ لہذا تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن نظمن منٛز یِمن منٛز ہسا چھِ استعارات تہٕ تشبیہات, تہٕ شاعری منٛز ہسا چھُ انسانی جذباتن ہُنٛد یہ ہسا یہِ بہاو. تٔمۍ سٕنٛز مقبوٗل نظمہٕ ہسا چھُ آدمی نامہ گٔے اکھ, یعنی تٔمۍ سٕنٛز مقبوٗل نظمہٕ چھُ آدمی نامہ, روٹی نامہ, بیٚیہِ چھُ یہ ہسا یہ مفلسی, روٹی نامہ, یہ بھی لکھیں گے ہم, روٹی نامہ, مفلسی, ہم چھُ مشہور یہ ہسا یہ نظم تمہِ منٛز, یُس نظم میں نے آپ کو پڑھایا ہے. تو یہ کیا کہتے ہیں اسے, نذیر اکبر آبادی کے جو حالات زندگی اور ادبی خدمات ہے. حالات زندگی کے بارے میں نے آپ کو بتایا, اور ادبی زندگی کے بارے میں بھی میں نے آپ کو مختصراً کہا ہے. ادبی زندگی کسے کہتے ہیں, ادبی زندگی مز کیا کوٚر تٔمۍ, یعنی تٔمۍ سُنٛد کلامن ہُنٛد الفاظ وغیرہ, تتھ منٛز اوس حسن, تتھ منٛز ٲسۍ استعارات, تشبیہات وغیرہ وغیرہ, زنداب نامہ. تو اس کا مطلب یہ ہے, یہ روٹی نامہ, ادبی نامہ, فلسفی وغیرہ, تو یہ اس کے ادبی خدمات ہے, اور اسی کو کہتے ہیں حالات زندگی اور ادبی خدمات. انشاءاللہ الرحمن کل وقت کم ہے, انشاءاللہ کم اور ایک موضوع لے کر آپ کے سامنے میں آف لائن کلاس میں حاضر ہو جاؤں گا. باقی شکریہ, السلام علیکم.